अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि करबला की जंग के पीछे की असली वजह क्या थी? क्या आपने कभी सोचा है कि वो कौन सा खत था जो यजीद फरीद ने हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भेजा था? इसमें ऐसा क्या लिखा था जो उन्हें मदीना मुनव्वरा छोड़ने पर मजबूर कर दिया? आखिर क्यों इमाम हुसैन को रात के अंधेरे में छुपकर मदीना से मक्का जाना पड़ा? जब आप मक्का पहुंचे तो अब कूफा के लोग आपको क्यों खत भेजने लगे? ये कूफा वाले कौन थे और उनका यजीद से क्या रिश्ता था? और सबसे अहम बात, इमाम हुसैन ने अपने वफादार चचाजाद भाई हजरत मुस्लिम बिन अकील को कूफा क्यों भेजा? इन सवालों के जवाब हम आपको देंगे बहुत ही आसान और साफ लफ्जों में। तो नाजरीन, वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और गौर से सुनें। तो चलिए शुरू करते हैं। जब हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इंतकाल हो गया तो उनका बेटा यजीद ताज पहनकर खुद को मुसलमानों का बादशाह समझने लगा। उसने अपने हुक्मनामे पर चारों तरफ भेजे कि हर खासो आम मेरी बैयत करें, यानी मुझे अपना हाकिम माने और मेरी बातों को माने। मदीना मुनव्वरा के उस वक्त के गवर्नर थे वलीद बिन उकबा। यजीद ने उन्हें एक सख्त खत भेजा और लिखा कि मेरे वालिद हजरत मुआविया की वफात हो चुकी है। अब तुम हर शख्स से मेरी बैयत लो और खास तौर पर हजरत हुसैन बिन अली, अब्दुल्लाह बिन जुबैर और अब्दुल्लाह बिन उमर, इन तीनों से सबसे पहले बैयत लेना और एक लम्हा भी देर मत करना। लेकिन उस वक्त तक मदीना के आम लोगों को तो हजरत मुआविया की वफात की खबर तक नहीं थी। जब वलीद बिन उकबा को यह खत मिला तो वो बेहद परेशान और घबराए हुए थे। उन्हें मालूम था कि इन तीनों अजीम हस्तियों से जबरदस्ती बैत लेना मुमकिन नहीं है। वलीद ने मशवरा लेने के लिए मरवान बिन हाकिम को बुलाया। आप सुनिए, यह वही मरवान है जिसे बचपन में जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाया गया था तहनीक के लिए, यानी मुंह में कुछ चबा कर देने के लिए, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ये गिरगिट का बेटा गिरगिट है। और हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने भी फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मरवान के बाप पर लानत की थी, तो खुद मरवान भी लानत में शरीक है। तो आप खुद सोचिए, ऐसा आदमी कौन सा नेक मशवरा देगा? मरवान ने वलीद से कहा इन तीनों को बुलाओ और अगर ये बैयत कर लें तो ठीक है, वरना इन्हें वहीं पर मार डालो। वलीद ने तीनों को बुलाने के लिए खबर भिजवाई। हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने साथ कुछ नौजवानों को लेकर चल पड़े। आपने उन्हें दरवाजे के पास खड़ा कर दिया और फरमाया अगर मेरी आवाज ऊंची सुनो तो फौरन अंदर आ जाना और जब तक मैं खुद बाहर ना आ जाऊं यहीं रुके रहना। फिर आप अंदर गए। वलीद ने सबसे पहले आपको बताया कि हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इंतकाल हो चुका है। फिर उसने कहा कि अब यजीद की बैयत कर लो। हजरत इमाम हुसैन ने बहुत हिम्मत और समझदारी से जवाब दिया, मैं छुपकर बैयत नहीं कर सकता। आप सब लोगों को बुलाइए और जब सब लोग जमा हो जाएं, तब सब तब सबके सामने बात होगी, फिर देखा जाएगा। वलीद तो नरमी से पेश आया, मगर मरवान को बहुत गुस्सा आया। उसने कहा अगर आज इसे छोड़ दिया तो फिर कभी पकड़ में नहीं आएगा। या तो ये भी बैयत करे वरना इसे मार डालो। यह सुनते ही हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खड़े हो गए। आपने मरवान को गुस्से से देखा और कहा, आए इब्ने जरका, तू मुझे मारने की बात करता है? खुदा की कसम, तू झूठा है और बहुत नीच आदमी है। फिर आप वहां से बाहर निकल आए। बाहर खड़े आपके साथियों को कुछ करने की जरूरत ही नहीं पड़ी। मरवान ने वलीद से कहा, मैंने कहा था ना, तुमने मेरी बात नहीं मानी, अब ये तुम्हारे हाथ से निकल गया। वलीद ने बहुत सादगी से जवाब दिया, तुम मुझे ऐसा मशवरा दे रहे हो जो मेरे दीन को बर्बाद कर देगा। क्या मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे नवासे को सिर्फ इसीलिए मार डालूं कि उन्होंने बैयत नहीं की? वलीद ने फिर कहा, खुदा की कसम, अगर मुझे पूरी दुनिया का खजाना भी मिल जाए तो भी मैं उनके खून से अपने हाथ नहीं रंग सकता। हजरत इमाम हुसैन को अच्छी तरह मालूम था कि अगर आप बैयत नहीं करेंगे तो यजीद आपको अपना दुश्मन बना लेगा।
مگر آپ کے دل میں غیرت، تقویٰ اور پرہیزگاری بہت مضبوط تھی۔ آپ کسی ظالم و برے انسان کے ہاتھ پر بیعت نہیں کر سکتے تھے۔ اگر آپ بیعت کر لیتے تو یزید آپ کو بہت عزت بھی دیتا، دولت بھی دیتا اور ساری دنیا آپ کو سلام کرتی، مگر آپ کی بیعت یزید کے ظلم اور گناہوں کو صحیح ٹھہرا دیتی۔ اسلام کا نظام برباد ہو جاتا، دین میں بہت بڑا فساد پیدا ہو جاتا، اسی لیے آپ نے صاف اور بہادری سے انکار کر دیا۔ شام کے وقت ولید نے پھر ایک آدمی بھیجا کہ امام حسین کو پھر بلاؤ، مگر آپ نے کہا اب تو رات ہو چکی ہے، صبح دیکھا جائے گا۔ اور پھر اسی رات آپ نے اپنے اہل خاندان اور رشتہ داروں کے ساتھ مدینہ منورہ سے مکہ کی طرف روانگی کی۔ مدینہ منورہ وہ پاک شہر ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ پیارا تھا۔ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، نبی کا انتقال وہیں ہوتا ہے جو جگہ اسے سب سے زیادہ پیاری ہوتی ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال بھی مدینہ میں ہی ہوا تھا۔ اس سے یہ صاف سمجھ میں آتا ہے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سب سے زیادہ محبت مدینے سے ہی تھی، اور جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ منورہ اتنا پیارا تھا تو ظاہر ہے کہ ان کے پیارے نواسے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی وہی شہر سب سے زیادہ عزیز اور محبوب تھا۔ مگر حالات کچھ ایسے بن گئے کہ انہیں اپنے سب سے پیارے شہر کو چھوڑنا پڑا۔ سفر کی پوری تیاری ہو چکی تھی، اونٹ تیار کر دیے گئے تھے، سامان باندھ لیا گیا تھا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کا یہ چھوٹا اور پاک قافلہ مدینہ سے نکل پڑا۔ بہت کم اور آنسوؤں کے ساتھ روانگی سے پہلے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے نانا جان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار شریف پر آخری سلام کرنے پہنچے۔ ذرا سوچئے، جب وہ اپنے نانا جان کے روضے پر کھڑے ہو کر الوداع کہہ رہے ہوں گے، اس وقت ان کے دل پر کیا بیت رہی ہوگی؟ ضرور ان کی آنکھوں میں آنسوؤں کی بارش ہو رہی ہوگی۔ شاید انہوں نے عرض کیا ہوگا، نانا جان، میں آپ کا یہ پیارا شہر چھوڑ کر جا رہا ہوں، میرا یہاں رہنا اب ممکن نہیں رہا جا رہا، اجازت دیجیے۔ اور ادھر مزار کے اندر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہوا ہوگا، یہ سوچ کر ہی دل کانپ اٹھتا ہے، آنکھیں نم ہو جاتی ہیں۔ کتنا درد بھرا دن تھا جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جگر کا ٹکڑا حضرت علی اور فاطمہ کا لال حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ سب کچھ چھوڑ کر جا رہے تھے جو انہیں سب سے زیادہ پیارا تھا۔ آخرکار انہوں نے روتے ہوئے کہا، الوداع نانا جان، الوداع، اور دل بھرے ہوئے تھے، آنسوؤں سے بھری آنکھوں کے ساتھ مدینہ سے نکل پڑے، پیچھے مڑ کر ایک آخری بار اس پیارے شہر کو دیکھا اور پھر مکہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ یہ واقعہ 4 ساون 60 ہجری کا ہے۔ جب آپ مکہ پہنچے تو لوگوں کو خبر لگی کہ امام حسین تشریف لا چکے ہیں، پھر تو لوگ جھنڈ کے جھنڈ ان کی زیارت کے لیے آنے لگے۔ آپ وہاں ایک مہمان کی طرح ٹھہرے رہے، نہ کسی کے خلاف جنگ کا اعلان کیا، نہ یزید کے خلاف کوئی لشکر تیار کیا، نہ کسی سے لڑائی کی کوئی بات کی، صرف صبر، توکل اور امن۔ اب ذرا کوفے کی طرف چلتے ہیں۔ کوفہ نام کا یہ شہر اس وقت بسایا گیا جب مسلمانوں نے 14 سے 16 ہجری کے دوران قادسیہ بقیہ سے فتح حاصل کی۔ جب وہ عراق میں ٹھہرے تو انہیں مدائن کی ہوا مناسب نہیں لگی۔ اس پر حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم سے ایک نئی جگہ تلاشی گئی اور وہاں مسلمانوں کے لیے گھر بسائے گئے۔ پھر 17 ہجری میں حضرت سعد بن ابی وقاص اپنی فوج کے ساتھ مدائن سے نکل کر اسی جگہ رہنے لگے اور اس طرح کوفہ کا شہر بسایا گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت سے ہی کوفہ ان کے چاہنے والوں کا بڑا مرکز بن چکا تھا، ایک ایسا شہر جہاں اہل بیت سے محبت کرنے والے لوگ بڑی تعداد میں موجود تھے۔ جب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ تھے، اسی دوران کوفہ کے کچھ لوگ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط بھیج چکے تھے
کہ آپ ہمارے پاس تشریف لائیں، مگر اس وقت امام حسین نے انکار کر دیا تھا۔ اب جب کوفہ والوں کو یہ خبر ملی کہ حضرت امیر معاویہ کا انتقال ہو گیا ہے اور حضرت امام حسین نے یزید کی بیعت سے انکار کر دیا ہے، تو تاریخ دبی کے مطابق کوفہ کے ایک شخص سلیمان بن سورج کے گھر پر امام حسین کے چاہنے والے جمع ہوئے۔ وہاں پر سب نے پہلے اللہ کا شکر ادا کیا، پھر سلیمان نے سب سے کہا معاویہ کا انتقال ہو چکا ہے اور امام حسین نے یزید کی بیعت نہیں کی ہے، اب وہ مکہ معظمہ چلے گئے ہیں۔ تم سب لوگ ان کے اور ان کے والد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سچے چاہنے والے ہو۔ اگر تم ان کی مدد کر سکتے ہو، ان کے ساتھ کھڑے ہو سکتے ہو اور ان کے دشمنوں سے لڑ سکتے ہو تو پھر خط بھیجو، مگر اگر تم ڈرتے ہو یا مدد نہیں کر سکتے تو پھر جھوٹا خط مت بھیجنا۔ ایسا نہ ہو کہ وہ خط پڑھ کر چلے آئیں اور مشکل میں پڑ جائیں۔ یہ سن کر سبھی نے ایک ساتھ کہا، ہم ہرگز دھوکہ نہیں دیں گے، ہم امام حسین کی مدد کریں گے، ان کے دشمنوں سے لڑیں گے اور اپنی جانیں ان کے قدموں پر قربان کر دیں گے۔ اس کے بعد انہوں نے پہلا خط لکھا۔ اس خط میں انہوں نے لکھا، اس وقت ہمارے اوپر کوئی امام نہیں ہے، آپ تشریف لائیے تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے ذریعے ہمیں حق یعنی سچائی کی راہ دکھائے۔ یہاں دمشق یعنی شام کا گورنر نعمان بن بسیط بیٹھا ہے، لیکن ہم نہ اس کے پیچھے جمعہ کی نماز پڑھتے ہیں اور نہ ہی اس کے ساتھ عیدگاہ جاتے ہیں۔ جب ہمیں پتہ چلا کہ آپ مکہ میں ہیں تو ہم نے طے کر لیا کہ اگر آپ آئیں تو ہم نعمان کو یہاں سے بھگا دیں گے۔ یہ پہلا خط عبداللہ بن صوب حمدانی اور عبداللہ بن دال کے ہاتھ مکہ بھیجا گیا۔ یہ خط 10 رمضان 60 ہجری کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچا گیا۔ اس کے بعد صرف 2 دن میں ہی 53 اور خط لکھے گئے۔ کچھ خطوں پر تو سینکڑوں لوگوں کے دستخط تھے۔ یہ تمام خط 3 آدمیوں کے ہاتھ مکہ بھیجے۔ اس کے علاوہ بھی کئی خاص لوگ اپنے اپنے خط لے کر روانہ ہوئے۔ اس طرح بہت سے خط تھوڑے تھوڑے وقفے میں امام حسین تک پہنچتے رہے۔ جب کوفہ والوں کا آخری خط حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہانی بن ہانی صوبہ اور سعید بن عبداللہ رقفی کے ہاتھوں ملا تو امام حسین نے انہیں جواب میں خط لکھا، تم لوگوں کے بہت سے خط مجھے مل چکے ہیں، تمہاری محبت اور عقیدت دیکھ کر میں اپنے بھائی اور بھروسے مند رشتہ دار حضرت مسلم بن عقیل کو تمہاری طرف بھیج رہا ہوں۔ اگر انہوں نے مجھے لکھا کہ حالات صحیح ہیں تو انشاءاللہ میں خود بھی جلد آ جاؤں گا۔ اب سوال یہ اٹھا کہ کیا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوفہ جانا چاہیے تھا یا نہیں؟ اس بارے میں حضرت صدر الافاضل مولانا سید محمد نعیم الدین مراد آبادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ بات سب کو معلوم تھی کہ امام حسین کی شہادت کی خبر پہلے سے مشہور ہو چکی تھی اور کوفیوں کی بے وفائی کا تجربہ بھی پہلے ہو چکا تھا، لیکن اب معاملہ بدل چکا تھا۔ اب یزید حکومت میں آ چکا تھا اور اب اسلام کے ایک بہت بڑا خطرہ بن چکا تھا۔ یزید چاہتا تھا کہ ہر شخص اس کی بیعت کرے یعنی اسے اپنا حاکم مانے، مگر کوفیوں نے یزید کی بیعت کرنے سے صاف انکار کر دیا اور الٹا امام حسین کو خط لکھے کہ آپ تشریف لائیے اور ہماری رہنمائی کیجیے۔ اب امام حسین کیا کرتے؟ اگر وہ اس دعوت کو ٹھکرا دیتے تو کوفی یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ ہم نے بار بار امام کو بلایا مگر انہوں نے ہماری بات نہیں مانی، اب ہمیں مجبوری میں یزید جیسے ظالم کی بیعت کرنی پڑی۔ بلکہ یہ بھی کہا جا سکتا تھا کہ اگر امام حسین ہمارا ساتھ دیتے تو ہم اپنی جانیں ان کے لیے قربان کر دیتے۔ اسی لیے یہ معاملہ نازک تھا اور اس حالات میں امام حسین کے لیے سب سے بہتر اور سمجھداری والا فیصلہ یہی تھا کہ پہلے حضرت مسلم بن عقیل کو کوفہ روانہ کیا جائے تاکہ وہ وہاں کے حالات کو دیکھ کر رپورٹ کرے۔ اب ذرا دیکھتے ہیں کہ کچھ صحابہ کرام کی کیا رائے تھی۔ کچھ بہت بڑے اور عظیم صحابہ جیسے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت جابر بن عبداللہ، حضرت ابو سعید الخدری اور حضرت ابو واقد لیثی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان تمام صحابہ کو کوفیوں کی نیت پر شک تھا۔ ان کے دلوں میں ڈر تھا کہ کہیں یہ سفر شہادت کا سفر نہ بن جائے۔
मगर उनके डर के बावजूद कोई पक्का और साफ सबूत नहीं था कि शहादत यही और अब होगी। अब इमाम हुसैन के सामने सबसे बड़ी मुश्किल यह थी कि एक तरफ ये बड़े सहाबा थे जो मना कर रहे थे और दूसरी तरफ कूफा वाले थे जो बार बार दावत दे रहे थे। और यह दावत कोई मामूली दावत नहीं थी, बल्कि ऐसा दावत नामा था जिसे शरई तौर पर भी ठुकराना आसान नहीं था। अब इस मुश्किल का सबसे अक्लमंद हल यह निकला कि पहले हजरत मुस्लिम बिन अकील को भेजा जाए। अगर कूफी बागई धोखा दे तो यह शरीयत की निगाह में सफर ना करने की एक वाजिब वजह बन जाएगी, और अगर वो सच्चे निकले तो फिर सहाबा इकराम को भी इत्मीनान हो जाएगा। हजरत मुस्लिम के साथ उनके दो प्यारे और छोटे बेटे मोहम्मद और इब्राहिम भी थे जो बहुत कम उम्र के थे। वो भी अपने वालिद के साथ इस सफर में शामिल हुए। जब हजरत मुस्लिम कोफा पहुंचे तो उन्होंने मुख्तार बिन उबैद के घर ठहरना पसंद किया। कोफा में हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के चाहने वाले हर तरफ से मिलने आने लगे। वो लोग बड़ी मोहब्बत और जोश से हजरत मुस्लिम के हाथ पर बैत करने लगे। सिर्फ एक हफ्ते के अंदर ही 12,000 लोगों ने आपके मुबारक हाथ पर हजरत इमाम हुसैन की बैत की। अब हजरत मुस्लिम ने देखा कि कूफा का माहौल अच्छा और उम्मीद वाला है, तो उन्होंने इमाम हुसैन को खत लिखा कि यहाँ के हालात ठीक है, लोग अपने वादों पर कायम हैं, आप जल्द से जल्द तशरीफ लाएं। उस वक्त हजरत नुमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जो एक सहाबी भी थे, कूफा के गवर्नर थे, जब उन्हें यह खबर मिली कि हजरत मुस्लिम बिन अकील कूफा पहुंच चुके हैं और लोग उनके हाथ पर इमाम हुसैन के नाम पर बैत कर रहे हैं, तो वो मिंबर पर चढ़े और लोगों से कहा, ऐ लोगों, ये जो कुछ हो रहा है यजीद को ये हरगिज पसंद नहीं आएगा। इससे फसाद और झगड़े का खतरा है। मैं तुम्हें आगाह कर रहा हूँ। इस पर अब्दुल्लाह बिन मुस्लिम हजरमी, जो कि यजीद का पूरा हामी था, बोला, आप इतनी नरमी क्यों दिखा रहे हैं? दुश्मन को रोकना है तो सख्ती करनी होगी। हजरत नोमान ने नरमी से लेकिन बहुत गहरी बात कही कि अगर अल्लाह ताला की फरमाबरदारी के साथ मेरा शुमार कमजोरों में हो तो ये इससे कहीं बेहतर है कि उसकी नाफरमानी के साथ मेरा नाम इज्जत वालों में लिखा जाए। इतना कहकर वो मिंबर पर उतर आए। अब्दुल्लाह हजरमी ने एक साजिश शुरू कर दी। उसने यजीद को चिट्ठी लिख दी कि मुस्लिम बिन अकील कूफा पहुंच चुके हैं और लोग इमाम हुसैन के नाम पर उनसे बैत कर रहे हैं। अगर कूफा को बचाना है तो कोई सख्त मिजाज और ताकतवर गवर्नर भेजो। नुमान बिन बशीर इस काम के लायक नहीं है। अम्र बिन उकबा और उमर बिन साद ने भी इसी तरह की चिट्ठियां यजीद को भेजी। जब ये सारी बातें यजीद तक पहुंची तो वो बिल्कुल आग बबूला हो गया। उसने अपने करीबियों से मशवरा किया तो सबने एक ही बात कही, उबैदुल्लाह बिन जियाद को भेजिए, वो बहुत सख्त और चालाक आदमी है। यजीद ने फौरन हुक्म दिया नौमान बिन बशीर को हटाया जाए और उबैदुल्लाह बिन जियाद को कूफा का नया गवर्नर बनाया जाए। उबैदुल्लाह बिन जियाद पहले से ही बसरा का गवर्नर था। यजीद ने उसे खास हुक्म दिया, तू फौरन कूफा जा, मुस्लिम बिन अकील को पकड़ कर या तो शहर से निकाल दे या कत्ल कर दे, और अगर हुसैन बिन अली आए तो उनसे मेरी बैत ले लेना, वरना उन्हें भी कत्ल कर देना। जैसे ही यजीद का हुक्मनामा मिला, उबैदुल्लाह बिन जियाद ने अपने भाई उस्मान बिन जियाद को बसरा का जानशीन यानी वहां का जिम्मेदार बना दिया और अगले ही दिन वो कूफा की तरफ रवाना हो गया। जब वो कादसिया नाम की जगह पर पहुंचा तो अपने तमाम सिपाहियों को वहीं रोक दिया। अब उसने एक चाल चली, हिजाज के लोगों जैसा लिबास पहना, एक ऊंट पर सवार हुआ, सिर्फ 20 आदमियों को साथ लिया और हिजाज की तरफ से यानी उसी रास्ते से कूफा में दाखिल हुआ। वो भी मगरिब और इशा के बीच रात के वक्त। उसका मकसद यह था कि लोग उसे पहचान ना पाएं और ये समझे कि शायद इमाम हुसैन तशरीफ ले आए हैं, क्योंकि उस वक्त कूफा के लोगों में यजीद के खिलाफ बहुत गुस्सा था और हर कोई इमाम हुसैन का बेसब्री से इंतजार कर रहा था। जब लोगों ने देखा कि कोई शख्स हिजाजी कपड़ों में ऊंट पर सवार होकर
رات کے وقت شہر میں داخل ہو رہا ہے تو ہر کوئی یہی سمجھا کہ امام حسین تشریف لے آئے ہیں۔ لوگوں کے چہرے پر خوشی کی لہر دوڑ گئی، ہر طرف نعرے لگنے لگے اور لوگ اس کی سواری کے ساتھ ساتھ چلنے لگے، مگر وہ شخص عبید اللہ بن زیاد تھا، اصل میں دشمن، مگر چالاکی سے چپ چاپ چلا جا رہا تھا۔ وہ کسی کو کوئی جواب نہیں دیتا، بس لوگوں کی آوازیں سنتا اور ہر چہرے کو غور سے دیکھتا ہوا آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ اس شور و گل کو سن کر اور لوگ بھی اپنے گھروں سے باہر نکل آئی۔ بھیڑ اتنی زیادہ ہو گئی کہ آگے بڑھنا مشکل ہو گیا۔ تب اس کے ساتھ چل رہا ایک آدمی مسلم بن عمرو بغالی جو زور سے چلایا، راستہ چھوڑ دو، یہ امام حسین نہیں بلکہ امیر عبید اللہ بن زیاد ہیں۔ یہ سنتے ہی لوگوں کے چہرے سے خوشی کا رنگ اڑ گیا، ہر کوئی افسوس اور مایوسی میں پڑ گیا۔ لوگ چپ چاپ اپنے گھروں کو لوٹ گئے۔ اب عبید اللہ بن زیاد صرف 10-20 آدمیوں کے ساتھ گورنر ہاؤس میں داخل ہوا۔ صبح ہوتے ہی اس نے لوگوں کو جمع کیا اور ایک سخت تقریر کی۔ اے لوگو، امیر المومنین یزید نے مجھے کوفہ کا گورنر بنایا ہے۔ اس نے حکم دیا ہے کہ جو میری بات مانے اس کے ساتھ رحم کیا جائے اور جو نہ مانے اس کے ساتھ سختی کی جائے۔ تو سن لو، میں یزید کے حکم پر سختی سے چلوں گا، جو فرما بردار ہوں گے انہیں امن ملے گا، اور جو نہیں مانیں گے ان کے لیے میری تلوار ہے، اپنی اور اپنے گھر والوں کی جان بچاؤ۔ اس کے بعد ابن زیاد نے کوفہ کے تمام قبیلوں کے سرداروں کو گرفتار کر لیا۔ انہیں مجبور کیا گیا کہ وہ کاغذ پر لکھ کر دے کہ ہم اور ہمارے قبیلے کا کوئی بھی آدمی امام حسین کے ساتھیوں کو اپنے گھر میں نہیں چھپائے گا۔ اگر کسی نے چھپا رکھا ہے تو فوراً باہر نکالے، اگر کسی نے ایسا نہ کیا تو اسے گھر کے باہر پھانسی دی جائے گی اور اس کے گھر والوں کو بھی نہیں بخشا جائے گا۔ اس اعلان کے بعد کوفہ میں ڈر پھیل گیا، لوگوں کے دلوں کے خیال بدلنے لگے، وفاداری کی جگہ خوف نے لے لی۔ ادھر دوسری طرف کوفہ میں یہ بات پھیل چکی تھی کہ حضرت مسلم بن عقیل مختار بن عبید کے گھر ٹھہرے ہوئے ہیں۔ اب وہاں رکنا خطرناک ہو گیا تھا۔ رات کے اندھیرے میں حضرت مسلم بن عقیل وہاں سے نکل گئے اور ہانی بن عربہ کے گھر چلے گئے، جو قبیلہ مزاحد کے سردار تھے۔ ہانی نے انہیں اپنے گھر کے ایک محفوظ کمرے میں چھپا لیا اور سوائے کچھ بھروسے مند لوگوں کے کسی کو بھی اس راز کی خبر نہیں ہونے دی۔ تو ناظرین، آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ اس کے آگے کا پارٹ ہم آپ لوگوں کو کل سنائیں گے۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔